السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرینڈس, نوید خان صاحب, آپ کو ٹی آر ایس سینئر لیڈر بابا احمد حسین سلام عرض کرتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت خوشی ہوئی ہمیں کہ آپ بالی ووڈ میں انٹری لیے. حیدرآباد سے لے کے بالی ووڈ تک آپ چلے گئے. دل کے گہرائیوں سے ہمیں خوشی ہوئی. مجھے, ٹی آر ایس سینئر لیڈر بابا احمد حسین کو, اور ہمارے ستار گلشانی صاحب کو, اور تلنگانہ کی عوام کو ہم خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. بہت خوشی ہوئی مجھے اور ہمارے ستار گلشانی صاحب کو اور ہمارے تلنگانہ کے, آپ کے جو بھی چاہنے والے ہیں سب بہت خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ آپ بالی ووڈ میں انٹری لیے. میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں, کنگریجولیشنس آپ کو کہ آپ آدھے سو لائف میں اچھے سے اچھا ایکٹنگ کر کے لوگوں کو خوش کریں گے اور اچھا نام کمائیں گے, کامیاب ہوئیں گے. وش یو آل دا بیسٹ ان دا فیوچر لائف میری طرف سے, ہمارے ایم اے ستار گلشانی صاحب کی طرف سے مبارکباد, کنگریجولیشنس. اور ہم آپ کو دعا کریں گے کہ آپ اچھے سے اچھے اور مقام حاصل کریں, ایوارڈ ملے آپ کو, بڑے سے بڑے ایوارڈ میں آپ پہنچیں, بڑے سے بڑا ایوارڈ آپ کو ملے, اچھے سے اچھے ایکٹنگ کر کے لوگوں کو خوش کریں. انشاءاللہ اللہ آپ کو اور ترقی سے نوازے. آمین. الحمدللہ. آمین. اللہ حافظ.